बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। श्वाला के पुजारी नावल एपिसोड नंबर 15। उसके जाने के बाद मैंने किताब एक तरफ रखी और वक्त गुजारी के लिए रीलिंग के साथ डेक पे टहलने लगा। ये एक दिलचस्प और नई सूरत-ए-हाल पैदा हो गई थी। हालांकि मैं नई दोस्तियां और नए मंसूबे शुरू करने की हालत में नहीं था। चोरी की वर्दी पहन के मैं पुलिस से बचता बचाता नामालूम मकामात की हाँक छाने निकला था, और वो भी महज इसलिए कि मुझे अपने बदतरीन दुश्मन से अपनी तबाही और बर्बादी का बदला लेना था। इंतकाम का ये तस्वर मेरे दिलो दिमाग पे इस कदर हावी था कि दुनिया भर की तमाम सोचें पसे पुश्त पड़ी थी। मैं कुछ और सोचने समझने के काबिल नहीं रह गया था। बहरहाल ये सारी सूरत-ए-हाल दरपेश थी। उसके साथ साथ एक और भयानक हकीकत जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता था, यानी वरदान सधाने की जहाज पे मौजूद की। वो कोई खुलनाक मंसूबे के लिए जहाज पे मौजूद था। मैंने जो कुछ उसके चेहरे पे देखा उसे देखकर मुझे यकीन हो गया था कि वो जहाज पर ही मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा। फिर और भी बहुत सारी मुसीबतें थी। वर्दी के सिवा मेरे पास कोई दूसरा लिबास नहीं था। ऐसी उलझनों में किसी इल्मी या तहकीकी मुहिम में शरीक होने का तस्वर नहीं किया जा सकता था, और फिर मैं इस शोबे का आदमी भी नहीं था। तारीख मिस्र में मैंने सरसरी तौर पे पढ़ा, और किसी आम सियाह से ज्यादा मुझे मिस्र से कोई खास दिलचस्पी ना थी। हालांकि कदीम मिस्र की कहानियां हर नौजवान के लिए पुरअसरार होती हैं, लेकिन मैं क्या करूं इस बात को कि मेरे बचपन ही से जिंदगी पुरअसरारियत का शिकार होके रह गई। भला एक मुसलमान के लिए ये जरूरी था कि वो बुद्ध मजहब का पैरोकार बन जाए और बुद्ध पक्षों के जाल में ऐसे फंसे कि अपनी सारी जिंदगी का महर ही तब्दील कर दे। ये बात मैं अपने जहन से कभी मिटा नहीं सकता था। जब भी इसके बारे में सोचता, दिल चाहता कि तन्हाई हो और मैं आंखें बंद करके इन तमाम मामलात से निपटने का बंदोबस्त कर सकूं। बहरहाल 1-1.5 घंटे टहलने के बाद मैंने फैसला किया कि दोपहर का खाना तो मुझे बहरहाल इन लोगों के साथ खाना चाहिए, क्योंकि जहाज पे अभी सफर हासे तवील रहेगा और ये लोग मुझे मिलते रहेंगे। अगर मैं इन्हें नजरअंदाज कर दूंगा तो बहुत अच्छी गुफ्तगू करने वाला सादालो प्रोफेसर एहतशाम बे मेरे बारे में कोई अच्छा ख्याल ना करेगा। लेकिन इस नफा बख्श तहकीकी काम में चाहे वो कितना ही नफा बख्श क्यों ना हो, अपने आप को नहीं फंसाऊंगा। बहरहाल जहाज पे एक ऐसा शख्स तो मिला जिसे मैं गुफ्तगू कर सकता हूँ। हो सकता है कभी मुझे इसकी जरूरत पेश आ ही जाए। इसके अलावा इस अंग्रेज जोड़े मिस्टर एंड मिसेस स्मिथ से भी मिल लूंगा। शायद वो मेरी फौरी जरूरत यानी सिविलियन लिबास का मसला हल करने में मददगार हों। इस वक्त हकीकत ये है कि ये वर्दी मेरे लिए अजाबे जान बनी हुई थी। मेरा दिल चाहता था कि मैं जिस तरह भी हूँ इससे छुटकारा हासिल कर लूँ। मेरे सामान में कीमती सूटकेस मौजूद था, मगर मैं क्या करता सुल्तान चचा की इस अहमकाना हरकत पे कि उन्होंने मेरे बदन का तायुन नहीं किया था। अब उनकी इस मोहब्बत को किसी भी तौर नजरअंदाज नहीं किया जा सकता था, लेकिन मोहब्बत के मारे सुल्तान चचा मेरी जिसामत का ख्याल नहीं रख सके थे। दिन का बाकी हिस्सा मैंने अपने कैबिन में गुजारा। तयशुदा वक्त पे मैं प्रोफेसर एहतशाम बे के कैबिन की तलाश में निकला और फिर एक बार इस चक्करदार जीने पे चढ़ा उतरा जहां मैंने वरदान सधाने को खड़े देखा था। दिन के उजाले में मुझे ऐसे लगा जैसे मुझे सीढ़ी पे वरदान सधानी नजर आया था, लेकिन शायद वो मेरी नजर का धोखा था। शायद जहन के तस्वर में हल्की रोशनी में किसी और को देखकर ये ख्याल ताना बाना तैयार कर लिया था, मगर मैंने जो आवाज सुनी थी वो आवाज तो उसी की थी। तुम इस बारे में कोई फैसला ना कर सका। बस दिल पे कुछ लफ्ज़ें लिए मैं एहतशाम बे के कैबिन पे पहुंचा। दस्तक दी तो एहतशाम बे ने खुद ही दरवाजा खोला। मुझसे कुछ ही देर पहले वो अंग्रेज जोड़ा वहां पहुंचा। उन्होंने अभी नशिस्तें भी नहीं संभाली थी। मुझे देखकर दोनों खड़े हो गए। मिसेस स्मिथ की आंखों में पसंदीदगी के आसार नजर आए और हम लोगों में तारुफ हुआ। मिसेस स्मिथ ने मेरा हाथ में लिया तो छोड़ने का नाम नहीं ले रही थी। खुनरी स्मिथ एक न्याजमंद शोहर निकला और मुझे वो पुराना जोड़ा याद आया, यानी मिस्टर और मिसेस आदम। बातों बातों में मिसेस स्मिथ ने बताया कि उनके शोहर नामुदार मिसेस स्मिथ के दौलतमंद बाप के करिंदे थे। शादी के बाद आरामो आसाइश मुयस्सर हुआ। इन्होंने छोटी सी तोन निकाली। अब वो बीवी की रकमों से कारोबार करते हैं।
یہ دونوں میاں بیوی عام انگریزوں سے بہت زیادہ مختلف تھے، اتنے مختلف کہ گھنٹے بھر میں انہوں نے اپنے خاندانی حالات اور معاشی پس منظر سب کچھ بتا دیا تھا۔ ویسے یہ بات بڑی عجیب تھی کہ انہوں نے اپنی حیثیت بھی بتا دی۔ یہ انگریزوں کے نچلے طبقے سے تعلق رکھتے تھے، لیکن دنیا بھر کے نو دولتیوں کی طرح ڈینگے مارنے کے مرض میں مبتلا تھے۔ ویسے اس میں شک نہیں کہ دونوں خوش مزاج تھے، ان کی باتوں میں مزاح کا رنگ غالب تھا۔ چنانچہ میرا دل بڑی اچھی طرح بہل گیا اور میں جو پچھلے کافی دنوں سے شدید الجھنوں کا شکار تھا، ان کی باتوں میں ایسے بہلا۔ ویسے پروفیسر احتشام بے نے جس نفع بخش کا ذکر کیا تھا، میں نے اس کے بارے میں ایک لفظ بھی نہ کہا۔ مجھے اس کے بارے میں پوچھنے میں کوئی دلچسپی نہ تھی، لیکن یہ جان کے مجھے بڑا تعجب ہوا کہ پروفیسر نے صبح جس اشتیاق سے مجھے اس کام میں شریک ہونے کی دعوت کی، اس وقت اس کا ذکر بھی نہیں ہوا۔ یعنی کھانے سے پہلے، کھانے کے دوران، کھانے کے بعد اس مہم کا تذکرہ تک نہیں آیا۔ مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ مجھ سے کچھ شرمندہ سا ہو۔ زیادہ تر باتیں مسز اسمتھ کر رہی تھی۔ اس نے یہ تک نہ بتایا کہ وہ لوگ جو مصر جا رہے ہیں تو آخر ان کا ارادہ کیا ہے۔ ایک بار پروفیسر کی بیٹی ارسلہ کا تذکرہ ہوا۔ مجھے معلوم ہوا کہ وہ قاہرہ میں کسی ہوٹل میں مقیم ہے اور دنیا بھر کی کتابیں پڑھتی رہتی ہے۔ کاش میں تمہیں اس کی تصویر دکھا سکتا، تمہیں ایک حیرانی ہوتی۔ وہ بڑی شاداب اور تر و تازہ لڑکی ہے۔ کتابیں بے شک پڑھتی ہے، لیکن کتابوں میں گم رہنے والی لڑکیوں سے بہت مختلف ہے۔ کشیدہ قامت، کھلاڑی عورتوں کی طرح کمان جیسے بدن کی مالک، اس کی آنکھیں ہنستی ہوئی ہیں، ہونٹ بولتے ہوئے۔ پروفیسر نے ایسے اپنی بیٹی کے رنگ و روپ، قد و قامت، جسمانی موسونیت کا ذکر کیا کہ میں نے اس کی تصویر اپنی آنکھوں میں بنا ڈالی۔ ایک لمحے کے لیے میں نے سوچا کہ اگر اس بے وقوف جوڑے کی جگہ پروفیسر کی بیٹی اس کی ہمسفر ہوتی تو میرا سفر مزے سے کٹ جاتا۔ یہ انگریز میاں بیوی تو مجھ سے بھی گئے گزرے نکلے۔ مجھ سے کم از کم تاریخ سے تھوڑی بہت دلچسپی تھی۔ انہیں اس کے علاوہ کچھ معلوم نہ تھا کہ کسر میں کتنے فرعون گزرے ہیں۔ مسز اسمتھ نے کہا، فرعون کے علاوہ وہاں ملکہ کلوپترا کا بھی ذکر نکلتا ہے۔ ہاں، یہ ایک مشہور عورت تھی، لیکن ایک اور ملکہ تھی جس کا نام نفرتیتی تھا۔ نفرتیتی بڑا مشکل نام ہے۔ ایک اور عورت تھی خدشی پست۔ ان دونوں میں سے ایک ملکہ کا سر لمبا تھا تو وہ خاص طرز کا تاج پہنتی تھی تاکہ اس کا یہ جسمانی عیب نظر نہ آئے۔ پروفیسر احتشام بے ان لوگوں کو پاگل کرنے پہ تلا ہوا تھا۔ دونوں میاں بیوی احمقوں کی طرح پروفیسر احتشام بے کی صورت تک رہے تھے۔ میں نے بھی پروفیسر کی غور سے دیکھا، یہ سوچ کر کہ کہیں وہ ان دونوں کو بے وقوف تو نہیں بنا رہا۔ جس نفع بخش کاروبار میں اس نے ان دونوں کو شامل کیا وہ کھیل کوئی دھوکہ ہی نہ ہو۔ اس دنیا میں کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ کون کتنے پانی میں ہے اور کیا کرنا چاہتا ہے۔ ویسے یہ بڑی حیرانی کی بات تھی کہ ان دو نیم تعلیم یافتہ انگریزوں کے ساتھ مل کے پروفیسر احتشام بے کس قسم کا علمی کام کر رہا ہے۔ لیکن بہرحال یہ میرا مسئلہ نہیں تھا۔ جب مجھے ان لوگوں سے کچھ لینا نہیں تو ان کے بارے میں سوچنے سے کیا فائدہ۔ بہرحال نہ جانے کیوں میرے ذہن میں ایک عجیب سا الجھا ہوا تصور آ بسا تھا۔ میں نے کافی وقت ان لوگوں کے ساتھ گزارا، کھانے وغیرہ سے فراغت حاصل کر کے ان سے اجازت لی اور اپنے کیبن میں واپس آ گیا۔ یہ وردی میرے لیے عذاب کا باعث بنی تھی۔ میں کیا کہوں اس کے بارے میں۔ بہرحال میں وردی میں بستر پہ دراز ہوا، پھر نہ جانے کیوں میری آنکھوں میں ایک بے نقش چہرہ ابھر آیا، سڈول بدن، کمان جیسی کھنچی ہوئی جوانی۔ پروفیسر نے نہ جانے کیوں اتنی تفصیل سے اپنی بیٹی کے حسن کا تذکرہ کیا۔ اس کے چہرے کے نقوش تو بے شک میری نگاہوں میں واضح نہ تھے، کیونکہ پروفیسر نے اس کے چہرے کے نقوش کا کوئی تفصیلی تذکرہ نہیں کیا تھا۔ نہ جانے کیوں بار بار میرے ذہن میں یہ تصور آ رہا تھا کہ اگر یہ لڑکی اس وقت اپنے باپ کے ساتھ سفر کر رہی ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا۔ پھر اچانک ہی مجھے اپنے اندر کچھ جھٹکے محسوس ہوئے۔ ایک لڑکی کا تصور کر کے میں کس طرح دیوانگی کا شکار ہو رہا ہوں، حالانکہ وہ میرے لیے بالکل اجنبی ہے، ایک ایسی اجنبی شخصیت جسے میں نے کبھی دیکھا نہیں۔ لیکن فطرت کی یہ تبدیلی کیسی انوکھی ہے۔ مجھے یہ تمام باتیں نہیں سوچنی چاہیے، کیونکہ ظاہر ہے اسکندریہ کی بندرگاہ پہ اترنے کے بعد پروفیسر احتشام بے اپنا راستہ لے گا اور میں ہے کا سایہ بن کے پتہ نہیں کن راستوں پہ نکل جاؤں۔ ایک بار پھر میری توجہ وردی کی جانب چلی گئی۔ اگر مجھے پورے سفر کے دوران اسی وردی میں رہنا پڑا تو کیا میں جہاز والوں کے لیے ایک یاد رہنے والی چیز نہ بن جاؤں گا؟ وہ مجھے ایک عجوبہ سمجھیں گے۔ مجھے کہیں نہ کہیں سے کسی طرح کپڑے حاصل کرنا ہوں گے۔ حالانکہ سچی بات یہ ہے کہ یہ پورا دن میں نے سوشل گفتگو اور خامخواہ کے تعلقات بڑھانے میں گزار دیا۔ مجھے اس عرصے میں کچھ کام کرنا چاہیے۔ بہرحال نہ جانے کب تک یہ الجھنیں میرے دل و دماغ پہ سوار رہی اور پھر نیند نے مجھے اپنی آغوش میں لے کے تھپک کے سلا دیا۔ جاگا تو پوری شام ہو چکی تھی۔ میں نے منہ ہاتھ دھو کے وردی کو جھاڑا، صاف ستھرا کر کے باہر کی جانب نکلا۔ میں بڑی اداسی اور تشنگی کے ساتھ جہاز کے بار میں بیٹھا کولڈ ڈرنک پیتا رہا۔ قریب ایک میز پہ میری ہی جسامت کا ایک امریکی نوجوان، شاہ جارج پنجم جیسی داڑھی میں اپنا تمتماتا چہرہ چھپائے
ایک سبک سی انگریزی لڑکی کے ساتھ میں نوشی میں مصروف تھا۔ وہ اپنے بے تکلف لباس اور بے ہنگم گفتگو سے پیشانا جاتا تھا۔ میں نے اس کی گفتگو سنی۔ وہ انگریزی لڑکی سے بول رہا تھا، مائی لیڈی، آپ انگریز بڑے قدامت پسند واقع ہوئے ہیں۔ ہم امریکی کلا کی طرح ساحت اور ہوادار آزاد ہیں۔ اپنے مزاج اور فطرت کے اعتبار سے ہم صحیح معنوں میں جمہوری ہیں۔ مثلاً میرا دل چاہتا ہے کہ اس وقت میں آپ کے ہونٹ چوم لوں، لیکن کاش یہ میڈیلین اینیو ہوتا اور آپ میری ماڈل، تو پھر ہم اس شام کو اس طرح ضائع نہ کرتے۔ میرے کیبن میں تو شام کہیں زیادہ نشہ آور اور تندو تیز گزر رہی ہے۔ اگر آپ کو یقین نہ ہو تو آپ چلیں اور چل کے خود ہی اپنی آنکھوں سے دیکھ لیجئے۔ میں نے اس کی گفتگو تو سرسی انداز میں سنی، لیکن پھر میں نے اس کی سمارٹس پہ غور کیا۔ یہ تو واقعی بے پناہ تیز آدمی تھا۔ بڑی ہی مہارت سے وہ لڑکی کو راہ پہ لا رہا تھا۔ یہ تو بڑی عجیب بات ہے۔ میں کولڈ ڈرنک پیتے ہوئے ان دونوں کو دیکھتا رہا۔ لڑکی آہستہ آہستہ رام ہوتی رہی، پھر اچانک اس کے چہرے کے نقوش دھندلا گئے، اس کی آنکھیں، ناک، ہونٹ غائب ہوئے۔ ایک بار پھر میرے ذہن میں ارسلہ کا تصور ابھرا، کیا وہ ایسی ہوگی؟ امریکن بار بار لڑکی کو مائی لیڈی کہہ کے مخاطب کر رہا تھا، اور مجھے اس لڑکی میں ارسلہ کی پرچھائیاں نظر آ رہی تھی۔ میں اس قدر الجھاوے کا شکار ہوا کہ اپنی جگہ سے اٹھا اور واپس اپنے کیبن میں آیا۔ یہ بے نقش چہرہ نہ جانے کیوں میرے ہاتھ پہ مسلط ہو گیا تھا۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ ابھی اٹھ کے جاؤں اور پروفیسر احتشام بے کا گریبان پکڑ کے پوچھوں کہ اس نے صرف اس کے قد و قامت اور جسم کا تذکرہ کیوں کیا، مجھے اس کے نقوش کے بارے میں کیوں نہیں بتایا۔ یہ سوچ کر میں جھنجھلا سا گیا اور میں نے زور سے دانت پینچ کے آنکھیں بند کر لی۔ پوچھوں گا پروفیسر سے، یہ میری دیوانگی کی سوچ تھی۔ نیند آنی چاہیے ورنہ دماغ پھٹ جائے گا۔ یہ کیا کھیل شروع ہو رہا ہے؟ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ میں نیم غنودگی کی کیفیت کا شکار ہوا۔ پھر نہ جانے کیسی آوازیں مجھے سنائی دی، کھٹ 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 کھٹ۔ میری آنکھیں کھلی، میں نے خربڑا کے آنکھیں کھولی۔ جہاز پوری طرح رول کر رہا تھا۔ میں نے تکیے سے سر اٹھا کے سنا، آواز کسی محسوس یکسانیت سے آ رہی تھی۔ نیند کی گرد جھاڑ کے میں نے جہاز کی سپرنگ دار مسہری پہ لوٹ لگائی۔ یہ یقیناً انجنوں کی آواز نہیں ہو سکتی۔ فرسٹ کلاس کے کیبن اس سے کئی منزل اوپر ہوتے ہیں۔ دستک پھر سنائی دی، اس کے ساتھ ہی کسی عورت کی سرگوشی میرے کانوں میں ابھری۔ کوئی میرے دروازے پہ دستک دے رہا تھا۔ پکارنے والے کی آواز پہ میں نے غور کیا، پھر پھرتی سے اپنے بستر سے اٹھا اور اس آواز پہ کان لگائے۔ پکارنے والے عورت، اس میں جھنجھلاہٹ تھی۔ دیکھو گدے، دروازہ کھولو ورنہ میں جا رہی ہوں۔ دروازہ کھولو ایڈیٹ، میں آئی ہوں۔ پور لیڈی، میں نیم غنودگی کی کیفیت میں تھا۔ یہ بیتوکی بکواس میرے ذہن پہ ایک عجیب کیفیت پیدا کر رہی تھی۔ میری آواز ابھری، مائی لیڈی، اور پھر اچانک میرے ذہن میں ایک عجیب سا خیالات دوڑ گیا۔ بجلی کی تیزی سے پچھلی شام کا منظر میری نگاہوں میں بھر گیا۔ داڑھی والا امریکن لڑکا اور وہ انگریز لڑکی جسے بار بار وہ مائی لیڈی کہہ کے پکار رہا تھا۔ ایک لمحے کے اندر میرے سارے وجود میں گرم گرم لہریں دوڑ گئی۔ یہ لمحہ تو سوچے سمجھے بغیر کچھ کر گزرنے کا تھا۔ میرے کیبن میں تاریکی پھیلی تھی، باہر ظاہر ہے راہداری میں زرد اور مدھم روشنی پھیلی ہوگی۔ اس وقت اس موسیقی سے فائدہ نہ اٹھانا حماقت ہے۔ سارے پارسائی کے دعوے دھرے کے درے رہ گئے۔ بہت سی بار میں نے سوچا کہ اپنے کردار کو سنوارنے کی کوشش کروں گا، لیکن ارسلہ کے تصور نے، اس کے تذکرے نے میرے دل و دماغ پر دیوانگی سوار کر دی تھی۔ میں نے ایک جھٹکے سے دروازہ کھولا اور کوریڈور کی نیم تاریکی میں دروازے سے بھری ریشمی گھٹری کو اندر کھینچا اور فوراً دروازہ بند کر دیا۔ سو گئے تھے؟ کتنی گہری نیند سو گئے تھے تم؟ میں آدھے گھنٹے سے دروازہ بچا رہی ہوں، اس نے کہا، لیکن میں اس کو باتیں سننے کی مہلت نہیں دی۔ اس کا دہانہ بھاسی لپسٹک، تازہ شراب اور سلگتی لو دیتی ہوئی کہانی سنا رہا تھا۔ میں وحشی بن گیا اور وہ بھی جذباتی ہو گئی۔ اس کے ہاتھ میری گردن سے نکل کر میری کمر پہ آئے اور وہ کسی بیل کی طرح جو ستون سے لپٹ جاتی ہے مجھ سے آ لپٹی۔ اس کی آواز نشے میں ڈوبی ہوئی تھی اور وہ میری ہر خواہش کی تکمیل کرنے پہ آمادہ ہو گئی تھی۔ رنگ اور خواہشوں کی تشنگی آگ بن گئی۔ باہر سمندر پہ جھاگ اڑاتی ہوئی ہوا تیز و تند لہروں سے الجھ رہی تھی اور میں نہ جانے کیا محسوس کر رہا تھا۔ ہم آسمانوں کی طرف پرواز کرتے رہے، ہماری بے قابو سانسیں اور ناقابل فہم سرگوشیاں جن کی کوئی زبان نہ تھی ہزاروں زبانوں سے وقت کی داستان سنا رہی تھی، اور ہم جنگل میں چراغاں کر رہے تھے اور ہر شاخ پہ لو دیتے ہوئے دیے روشن کر رہے تھے۔ اور پھر سیلاب تو ایک وقتی ہوا کے جھونکے جیسا ہوتا ہے۔ جب یہ سیلاب گزر گیا تو وہ میرے سینے پہ سر رکھ کے سسکیاں بھرنے لگی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نہ جانے کیوں مجھے اپنے سینے پہ تیزاب جیسے چبھ رہے تھے۔ یہ عجیب تجربہ تھا، نہ جانے کیوں وہ رو رہی تھی۔ پھر اس کی آواز ابھری، ڈک تو مجھ سے شادی کر لو، سمجھے؟ ڈک تو مجھ سے شادی کر لو۔ اس کے بعد میرے لیے خاموش رہنا ممکن نہ تھا۔ میں نے آہستہ سے کہا، مائی لیڈی، میں ڈک نہیں۔
उसे मेरी आवाज सुनी, फिर जैसे बिच्छू ने उसे डंक मारा हो वो तड़प के मुझसे अलहदा हुई, मेज पे रखे हुए लैंप की तरफ झुकी। कुछ लम्हों में कैबिन में रोशनी हुई। उसने फुर्ती से अपने बदन पे कंबल खींचा। मुझे यूं ही लगा जैसे मैंने पत्थर की तराश की हुई किसी देवी को देखा हो जो शिव मंदिर में किसी गोशे में आवेजा हो। उसके बाल पसीने से पेशानी पे चिपके हुए थे। आंसू से तर आंखें दहशत से खुली हुई मुझे तके जा रही थी। उसकी आवाज उभरी, कौन हो तुम? उसकी आवाज में गुस्सा था। जरा सा अपने आप पे गौर करो माई लेडी, तुमने मुझे डिक कह के मुखातिब किया। वो आहिस्ता आहिस्ता बिस्तर के दूसरी जानिब सिरक रही थी। मैंने मुस्कुराती नजरों से उसे देखा। फिर वो पीछे बढ़ी और कैबिन के दरवाजे का बोलट चढ़ा दिया। फिर उसकी निगाहें मेरे चेहरे पे गिर गई। उसकी कांपती आवाज आई, मैंने तुम्हें देखा था। शाम को तुम बार में बैठे थे। क्या तुम कोई मलाह हो? नहीं लेडी, मलाह नहीं, लेफ्टिनेंट हूँ, लेफ्टिनेंट हकान जमशेदी। मैंने अदाकारों की तरह झुक के अपना तारुफ करवाया। वो गुस्से से बामुश्किल तमाम इतना कह सकी, मैं कैप्टन से रिपोर्ट करूंगी। मैंने बड़ी मासूमियत से पलके छुपाए और आयशा से बोला, रिपोर्ट? हाँ, कैसी रिपोर्ट? माई लेडी, हम दोनों बालिग और सेहतमंद हैं और ये सब कुछ हमारा जाती मामला है। कैप्टन को कोई हक नहीं पहुंचता कि वो अपने मोअज़्ज़ज़ मुसावरों से उनके निजी मामलात की रिपोर्ट मांगे। बकवास बंद करो। वो गुस्से और एहसासे बेबसी से कांप रही थी। जो हुक्म माई लेडी, मैं कहती हूँ बकवास बंद करो। अचानक वो बिस्तर से कूद के कंबल लपेटे लपेटे दरवाजे की तरफ बढ़ी और उलझ के कैबिन के फर्श पे आ गिरी। उसका बदन खुल गया था जिसे मैंने कंबल से ढक दिया। फर्श पे उसके बराबर बैठ गया। वो वाकई बर्फ की तरह सर्द थी। उसने गरा के कहा, देखो मुझे हाथ मत लगाओ। ये कह के उसने झटका देके अपने हाथ छुड़ाए और सिरक के मुझसे दूर हुई। अब वो रुहासी होती जा रही थी। मेरे जहन में रोशनी की एक लकीर उतरती गई। माई लेडी, आपसे एक बात कहूँ, मेरा मुलाजिम मेरे सामान में सिविलियन कपड़े रखना भूल गया और मैं बड़ी मुश्किल में हूँ। मेरे पास सिर्फ 2 वर्दियाँ हैं जो जाहिर है मैं रास्ते में नहीं पहन सकता। मुझे लिबास चाहिए। तुम पागल हो गए हो? मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकती हूँ? मुझे कपड़ों की जरूरत है। शादी से ज्यादा मुझे कपड़े चाहिए। कम से कम 2-3 कमीजें और पतलूने और 1 आध जैकेट। और ये सौदा तुम्हारे हक में बुरा नहीं होगा। 2-3 टाइयां सादा से। ये कपड़े आपके अमेरिकी दोस्त डिक फराहम कर देंगे। मेरा लहजा कुछ सख्त हुआ। वो कुछ न समझने वाले अंदाज में मुझे देखती रही। मैंने फिर कहा, मैं इसके लिए मजबूर हूँ। असल में मेरे मुलाजिम ने मेरे सामान में सिर्फ वर्दियाँ रख दी थी। मगर मैं तुम्हें ये सारी चीजें क्यों दूं? क्या मुझे ये बताने की जरूरत है? मैंने पुराने और घाक ब्लैक मेरू का किरदार अदा किया। उसे बड़ी दर्दमंदी से समझाया, माई लेडी, मैं मजबूर हूँ और मुसीबत में फंसा हूँ, वरना तुम्हारे साथ ऐसा सलूक न करता। मेरा एक दुश्मन इस जहाज पे मौजूद है। ये जरूरी है कि मैं ये यूनिफॉर्म पहन के उसके सामने ना जाऊं। मुझे हर सूरत में सुबह से पहले सिविलियन कपड़े मिल जाने चाहिए, वरना मैं मारा जाऊंगा। वहीं आपको बता रहा हूँ कि ये मेरी खुशनसीबी है कि आप अचानक ऐसे आए और हम दोनों इन मंजिलों में दाखिल हो गए, जिनके बारे में अगर यहाँ मौजूद लोगों को पता चले तो मैं तो सीधी सीधी बात कह सकता हूँ कि मैं नशे में था और ये खातून केबिन में आई। उसके बाद मैं क्या करता, लेकिन उसके बाद तुम्हारे दोस्त डिक और तुम्हारे साथ जो कोई भी है उसकी जहनी कैफियत क्या होगी। और सुनो, अब तो मेरे लिए कपड़ों का बंदोबस्त करोगी। मैं डिक को देख चुका हूँ, उसके कपड़े मेरे बदन पे ठीक आएंगे। मगर ये मसला तुम्हें हल करना है। झूठ बोल रहे हो तुम, बकवास कर रहे हो तुम, कोई साजिश कर रहे हो तुम, डिक को किसी चक्कर में फंसाना चाहते हो। ठीक है, अगर तुम्हें मेरी बातों का यकीन नहीं तो मैं इसरार नहीं करूंगा। ये लो, अपने कपड़े ले जाओ। मैंने उसके स्लीपिंग सूट की गठरी बनाई और उसकी तरफ उछाल दी। वो हैरत से मुझे तकने लगी। उसे मुझ जैसे कमीने आदमी से उम्मीद नहीं थी। बहरहाल उसने मेरे चेहरे पे नाराजगी की झलक देखी। मुझे इस हालत में रोते देखकर उसे हंसी आ रही थी और मैंने अपने ख्याल की तस्दीक कर ली। वो पहली बार मुस्कुराई और बोली, मैं अपना लिबास पहनना चाहती हूँ, अपना रुख बदल लो। मैंने खामोशी से अपना रुख बदल लिया। कुछ लम्हों के बाद वो मेरे सामने आ खड़ी हुई। मैं जा रही हूँ और सुनो, इस केबिन का नंबर 22 है। कल रात डिक की तलाश में निकलो तो भूले से फिर इसी केबिन पे दस्तक ना दे देना। मैंने खामोशी से केबिन के दरवाजे का बोलट गिराया। दरवाजे को थोड़ा सा खोल के बाहर झांका। कॉरिडोर वीरान और सुनसान पड़ा था। अचानक वो बोली, तुम एशियाई कितने जज्बाती होते हो। क्या तुम अरब हो? शब बखैर, खुदा हाफिज। मैंने कहा, लेकिन वो अपनी जगह से ना हिली। मैं दरवाजे के पास दरवाजा खोले खड़ा हुआ था। तब उसने कहा, लेफ्टिनेंट प्लीज दरवाजा बंद करो और इधर आओ। उसका अंदाज ऐसा था जैसे वो मुझे हुक्म दे रही हो। मैंने गहरी सांस लेके दरवाजा बंद किया। वो आहिस्ता से उठी और मेरे पास आ खड़ी हुई। तुम्हारा क्या मसला है? कुछ नहीं। तुम्हारे ख्याल में मैं झूठ बोल रहा था? मेरा कोई मसला नहीं, मैं तो बस तुम्हारे दोस्त डिक को फंसवाना चाहता था। मैं बताऊं किस्सा क्या है? उसने गहरी मुस्कुराहट के साथ कहा,
تم نیوی سے فرار ہو رہے ہو، ویری گڈ۔ آپ کے خیال میں میڈم کیا فرار ہونے والے وردی پہن کے آتے ہیں؟ کیا واقعی تمہارے پاس کپڑے نہیں؟ میں جھوٹ نہیں بول رہا، تم چاہو تو میرے اس کیبن کی تلاشی لے سکتی ہو۔ وہ اپنا داہنا گال کھجانے لگی، پھر بولی، میں تمہیں ڈگ کے کپڑے لا کر دوں گی، لیکن ابھی نہیں۔ صبح کسی بہانے میں اس کے کیبن سے باہر جاؤں گی۔ وہ اس کیبن کے ساتھ 23 نمبر کیبن ہے۔ اب تمہیں اندازہ ہو گیا ہوگا کہ مجھ سے اندازے کی غلطی کیسے ہو گئی۔ اب تم سو جاؤ، میں صبح آؤں گی کپڑے لے کر، اوکے؟ پھر اس نے میرے قریب پہنچ کے اچانک میری گردن میں باہر ڈالی۔ میں نے دیکھا کہ اس کی نیلی آنکھیں کسی نرم جذبے سے دھیمے دھیمے روشن ہوتی جا رہی ہیں۔ اس نے مجھے چوما اور پھر بولی، شب بخیر، تم اچھے آدمی ہو، لیکن تمہیں بلیک میل کرنا نہیں آتا۔ میں نے مسکرا کے اسے دیکھا۔ اس نے ہوا میں بوسہ اچھالا اور ہوا پہ بہتی ہوئی کیبن سے باہر نکل گئی۔ مجھے ایسے لگا جیسے میرے ذہن سے بہت سا بوجھ اتر گیا ہو۔ جہاز کے دائیں بائیں رولنگ نے اعصاب پہ نیند طاری کر دی تھی اور میں نامعلوم کس وقت سو گیا۔ میں نے رات شاید کیبن کا دروازہ اندر سے بند نہیں کیا تھا، اس لیے صبح کوئی 9 بجے آنکھ کھلی۔ میں نے دیکھا کہ بستر کے قریب ردی اخبار میں لپٹا ہوا ایک پیکٹ رکھا ہے۔ پھر تو خیال ہوا کہ شاید لانڈری کے لیے پرانے تولیے اکٹھے کیے گئے ہیں، لیکن رات کی بات اور مائی لیڈی کا وعدہ یاد آیا۔ میں نے بستر سے اٹھ کے کیبن کا دروازہ بند کیا، جلدی سے اس پیکٹ کو کھولا۔ ایک عام سا سوٹ تھا، جیسا کہ روزمرہ کے کاروبار میں مصروف بے شمار لوگ ہر صبح پہن کے اپنے گھروں سے نکلتے ہیں۔ میں مائی لیڈی کی ذہانت کا قائل ہوا۔ اس سوٹ میں کوئی خاص بات نہیں تھی۔ اندر اس دکان کا لیبل لگا ہوا تھا جہاں سے یہ سوٹ سلا تھا۔ کپڑے کے لیبل کی دوہری تہہ میں کاغذ کا ایک پرزہ ٹھسا ہوا تھا۔ میں نے کاغذ کھول کے دیکھا، پنسل سے ایک پرچہ لکھا تھا، سنو یہ اور ایسے دوسرے لیبل کاٹ دینا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، ڈگ کے لباس میں ایسے بے شمار کپڑے موجود ہیں، اسے پتہ نہیں چلے گا۔ ٹائیاں سب امریکن ہیں، ایسی کہ اگر انہیں تم پہن لو گے تو ان کے رنگ دور بندرگاہ سے چمکتے دکھائی دیں گے۔ ویسے جہاز کی کینٹین صبح 9 بجے کھلے گی، تمہارے لائق ٹائیاں نظر آئیں تو پیش کر دوں گی۔ نیچے اس نے اپنے نام نہیں لکھا، بس ایکس بنا دیا۔ میں نے کلائی پہ گھڑی دیکھی، 9 بجنے بھی کچھ دیر باقی تھی۔ پھر میں نے پتلون قمیض پہن کے دیکھی، فٹنگ ایسی تھی کہ معلوم ہوتا تھا کہ میرے ہی کپڑے ہیں یا درزی نے خاص میرے لیے سیے ہیں۔ نہا دھو کے اس سوٹ کے ساتھ میں نے بحریہ کی نیلی ٹائی باندھی، جلدی جلدی کیبن کی حالت درست کر کے مائی لیڈی کے انتظار میں بیٹھ گیا۔ میں نے اس عجیب و غریب لڑکی کے لیے دل میں ایک اور لطیف جذبہ محسوس کیا۔ یہ بڑی عجیب اور سرور انگیز بات تھی۔ 9:20 پہ کوریڈور سے فرش پہ کسی کے قدموں کی آواز ابھری اور میرے کیبن کے دروازے پہ آ کے رک گئی۔ کسی نے دستک دی۔ درکتے ہوئے دل سے میں نے دروازہ کھولا۔ باہر ایک وردی پوش کھڑا مسکرا رہا تھا۔ گڈ مارننگ سر، آپ کے لیے ایک پیکٹ لایا ہوں۔ اس نے رنگین فیتے سے بندھا ایک پیکٹ میری طرف اچھال دیا۔ میں نے جیب میں ہاتھ ڈال کے اسے ایک ستا دیا اور وہ سلام کر کے چلا گیا۔ تو وہ نہیں آئے۔ اس نے ٹائیاں اس لڑکی کے ہاتھ بیچی ہیں۔ میں نے مایوسی سے سوچا اور اپنے بستر پہ آ بیٹھا۔ پیکٹ میں 2 بہت ہی خوبصورت ٹائیاں تھیں اور کچھ نہ تھا۔ میں نے مسکراتے ہوئے خود سے کہا، مائی لیڈی، تم ایک 70 لکھ کے بھیج دیتی تو مجھے ایک اور خوشی مل جاتی۔ میں نے زندگی میں پہلی بار محسوس کیا کہ انسان کی قرابت انسان کو کس قدر عزیز ہوتی ہے۔ کبھی کبھی بالکل احمقانہ انداز میں کوئی پتھر سے پتھر دل شخص کسی کی قربت سے متاثر ہو جاتا ہے۔ یہ کیفیت مجھے عالیہ کے ساتھ محسوس نہ ہوئی تھی، لیکن نہ کی اس انوکھی لڑکی نے، جس کا نام مجھے نہیں پتا، میرے دل کے کسی گوشے کو نرم کر دیا تھا اور میں اس سے متاثر ہو گیا تھا۔ بہرحال مجھے اس سے شکوہ تھا کہ اس نے صبح کیبن میں کپڑوں کا بنڈل رکھتے ہوئے مجھے کیوں نہیں دیا۔ اگر وہ اس وقت جلدی میں نہ تھی تو یہ ٹائیاں لے کر خود تو آ سکتی تھی۔ میں نے ایک اور بات محسوس کی اور وہ یہ کہ میرا پہلا تجربہ تھا کہ مجھے ڈگ سے رقابت محسوس ہو رہی تھی۔ ابھی میں انہی خیالوں میں بیٹھا تھا کہ دروازے پہ ایک بار پھر دستک ہوئی۔ نہ جانے کیوں میرا دل اچھل پڑا، شاید وہ آئی تھی۔ میں نے دروازہ کھولا، لیکن باہر وردی پوش کھڑا مسکرا رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک لفافہ تھا۔ اس نے میری طرف بڑھایا اور بولا، سر آپ کے لیے لفافہ ہے۔ اس نے کہا اور سلام کر کے چلا گیا۔ میں نے حیرت سے اس لفافے کو دیکھا، پھر اسے کھولا۔ موٹی سی نب میں سیاہ روشنی سے ایک مختصر پیغام تھا۔ لیفٹیننٹ، آپ اگر مصروف نہ ہوں تو کیبن نمبر 13 میں آئیں، آپ سے بہت ضروری باتیں کرنی ہیں۔ شکریہ، احتشام بھی۔ میں جھنجھلا گیا، اس قدر نے آخر مجھے سمجھا کیا ہے۔ اس روز لنچ پہ مجھے یہ کہہ کے بلایا کہ مجھ سے اپنی اس مہم کے بارے میں بات کرے گا، اور 1.5 گھنٹے ادھر ادھر کی باتیں کرتا رہا، مہم کے بارے میں ایک لفظ بھی نہ کہا، حالانکہ مجھے خود اس تحقیقی کام سے کوئی دلچسپی نہ تھی۔ مگر یہ کیا طریقہ اختیار کیا ہے اس نے، ایسے رکا بھیج کے مجھے بلایا۔ میں اس کا ملازم نہیں کہ جب چاہے گھنٹی بجا کے بلا لے۔ میں نے غصے کے عالم میں لفافہ پرزے کیا، ردی کی ٹوکری میں پھینکا، پھر تھوڑی دیر تک میں سوچتا رہا۔ اس کے بعد کیبن سے باہر آ گیا۔
میں लाउंज के बड़े पियानो पे खुद को थोड़ी देर बहलाना चाहता था। ये पियानो बार के गोशे में मुझे नजर आया। जहाज में सफर करने वाले अगर बजाने के शौकीन होते तो इस पियानो को बजा लिया करते। चुनाचे में बार में आया। यहाँ इक्का दुक्का मुसाफिर बियर और हल्के फुल्के मशरूबात से शुगल कर रहे थे। मैंने लाउंज के पर्दे गिराए पियानो पे आ बैठा। उसके बाद मैं पियानो पे हल्की हल्की धुनें बजाता रहा। दिन के रोशन लम्हों में मेरी उदासी गहरी होती जा रही थी। मैंने अपने आप से सवाल किया कि आखिर मैं क्या चाहता हूँ। मेरी जिंदगी में किसी लड़की की आमद अजनबी तो नहीं है, या फिर मेरी फितरत में ऐसा कोई नरम गोशा पैदा हो गया है कि मैं किसी भी शख्स से मुतासिर हो सकता हूँ। लेकिन ऐसा नहीं था। मेरे जहन में वो बेनक्श चेहरा था जो अचानक मेरे वजूद पे सवार हो गया था। एलिस फेवरी, आलिया, उसके बाद ये लड़की माई लेडी जिसका नाम पता न था। ये सब थी, लेकिन वो बेनक्श चेहरा न जाने क्यों मुझे तरपाए हुए था और शायद उसी ने मेरी ये कैफियत कर दी थी। मैंने खुद से सलाम किया, आखिर मैं चाहता क्या हूँ। जिंदगी के इस तेज रफ्तार सफर में इस लड़की से अचानक सरेरा मुलाकात हो गई। इसकी प्यास तो शायद बुझी हुई जमीन की थी जो मैंने बुझा दी। मगर मेरे अंदर ये क्या हुआ। मैं तो अपने अंदर छिपे इस प्यासे आदमी को पहचानता भी नहीं। भला ये कैसा रुख मैंने अपनी जान को लगा लिया। ये तो घंटे 2 घंटे का खेल था। वो लड़की तो अब शायद मुझे मुड़कर ना देखे, क्योंकि वो डिक से मोहब्बत करती है और उसी के धोखे में मेरे पास आई है। इसका डिक इसके पास होगा। मैं तो इस रात डिक का बतन बन के आया था और वो मेरे साथ मेरे एहसास के किसी सफर में क्यों चलेगी। इसका सफर डिक की सिमत था। रकाबत के शदीद एहसास ने मुझे झुंझला दिया। मैंने पियानो पे सारी उंगलियां जमाई। पता नहीं कितनी देर मैं अपनी यादों में खोया हुआ एक के बाद दूसरी और फिर तीसरी धुन बजाता रहा। कभी तो इन मासूम दिनों और मासूम रातों का मरसिया मालूम होता था जिन्हें मैंने खुद खलाक किया। उन तमाम मुर्दा दिनों और मुर्दा रातों पे 2 मनहूस छाए और शैतानी परछाइयां थी। एक त्योकामत परछाई वरदान सधानी थी, दूसरी परछाई सेवक संधोरती की। इसके अलावा एक और मनहूस आया हैक का था। मैं इस मनहूस मुसल्लस में किस तरह फंस गया हूँ, क्या करूँ। एक बात और भी थी। बज़ाहिर वरदान सदानी और हैक एक दूसरे से कोई ताल्लुक ना रखते थे, लेकिन जहाज की इस खामोश लान में पियानो पे उंगलियां दोहराते मुझे यूं लगा जैसे वरदान सदानी की तरह हैक भी बख्शो उद्दम शरीकी बेची हुई कोई शैतानी कुव्वत है जिसने मुझे खमार और पुरसुकून झील से समंदर की सर पटकती हुई पुरशोर मौजों पे ला डाला है। मेरी वहशत अरूज को पहुंचती चली गई। पियानो पे उंगलियां फेरते हुए मेरी नजरें सामने की जानिब उठी तो मुझे ऐसे लगा जैसे पर्दा आप ही आप हिल रहा है, जैसे कोई चीज इस पर्दे की ऊँट में खड़ी हुई है। मैंने चौंक के कितनी बार आंखें बंद की और खोली। मैंने सोचा कि शायद ये मेरा वहम है, लेकिन पर्दा बार बार हिल रहा था। यकीनन पर्दे के पीछे कोई पोर्ट होल खुला रह गया जिससे समंदर की हवा आ रही है। एक जनून के आलम में मैं अपनी जगह से उठा, आगे बढ़ के भारी पर्दे को एक झटके से हटाया। पोर्ट होल बेशक खुला हुआ था, लेकिन पर्दा हवा से नहीं हिल रहा था, बल्कि उस पर्दे के पीछे वरदान सदानी खड़ा था। वो अजीबो गरीब अंदाज में वहां खड़ा था। उसकी आंखें बंद थी, दोनों हाथ ऐसे फैले थे जैसे कोई तैराक समंदर की लहरों को चीरता हुआ आगे बढ़ता जा रहा हो। मैंने अपने आप में अजीब सी कैफियत महसूस की। न जाने क्यों उस वक्त मुझे वरदान सदाने से किसी किस्म का खौफ महसूस ना हुआ। वो खस्बे मामूल अपने महसूस लिबास में था, वही गिरवा लिबास। उसके चेहरे पे गुस्से की कैफियत जो मैंने जहाज की सीढ़ियों से उतरते हुए देखी थी। अचानक उसने आंखें खोली। उसकी आंखें ऐसे सुर्ख थी, इस तरह मुतवरम थी कि लगता था वो जैसे बरसों से किसी शदीद अजियत का शिकार हो और एक लम्हे के लिए भी सोया ना हो। फिर उसकी भारी आवाज आई, तुमने परखों की बेची हुई सौगात गुमा दी हकान। जन्म जन्म के काम फलक झपटने में मलिया मेट कर दिए। हम तुमसे क्या कहें, क्यों कहें। हम तो ये समझे थे कि महान पक्षु और उसके धान ने हीरो का जो व्यापार किया और पत्थर पाए, हमने तो सिंधी से गरमाए हुए सांड के आगे माथा टेका और किरने का फल पाया। हकान, अपने अंदर झांक के देखो, क्या तेरे शरीर में बोधोश्रुति जिंदा है? क्या वो सांस लेते बोलते या चलते फिरते हैं जिन्होंने महापक्षु की धार में धम संगासन पर दरबार किया था? बता हकान, बोल, जवाब दे मुझे, क्या कर दिया तूने हमारे साथ? ये कहते कहते उसकी आवाज रुन गई, उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। मैं इस अजीबो गरीब तकरीर का क्या जवाब देता? खामोश खड़ा रहा। वो एकदम आगे बढ़ा, दोनों हाथों को मेरे सर के करीब लाके एक मेहराब सी बनाई। मेहराब को नीचे की तरफ लाते हुए मुंह में कुछ पढ़ना शुरू किया। फिर वो नरम लहजे में बोला, हकान, हमने सियानों की बताई हुई निशानियों में कोई खोट नहीं मिलाया, हमने धोखा नहीं दिया और ना ही धोखा खाया। तुम्हारे बदन के आसपास सोगंद और उजाले का हालात तो अब भी है, जिसे मैं वरदान सधानी या सेवक संदोरती दोनों ने देखा, जिसे हमारे गुरु तक छूने की सकत नहीं रखते। मगर देखो, इस खाले के बीच बदन सड़ने लगा। सिंधी से गरमाए हुए सांड की काली परछाई तुम्हारे रुए रुए में उतरने लगी। हकान, अभी वक्त नहीं बीता, वक्त अपनी कहानी फिर से दोहराता है।
اپنے اندر کی واسناؤں کو نکال پھینکو، پھر سے اس اونچائی کی سیڑھیاں طے کرو جہاں سے تم نیچے اتر آئے۔ آؤ چلو مہان بخشو تمہیں پکارتے ہیں، انتم سنتھارتھی تمہارا کیا دھرا معاف کر دیں گے، آ جاؤ۔